عوام کو میٹھا زہر بیچنے والوں کے گرد گھیرا تنگ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی گجومتہ میں کارروائی بے مثال نامی سوئیاں پر پروڈکشن یونٹ کو ناقص انتظامات پر سیل کیا گیا 4290 کلو ناقص سوئیاں اور مشینری ضبط رات سے صبح صبح سے شام ہو گئی کسانوں کا مطالبات کے حق میں ٹھوکر نیاز بیگ پر دھرنا جاری مظاہرین کی یوریا کے نرخ کم گنے کی قیمت مقرر کرنے کا مطالبہ سن فورڈ پارکنگ پلازے کی حالت خستہ ہو چکی ہے ڈی پوائنٹ شاہ عالم اور مونال پارکنگ پلازے میں عملے کی کمی ہے لاہور پارکنگ کمپنی سے پلازے واپس لے کر ایل ڈی اے نے رپورٹ تیار کر لی